बहुत से लोग सुबह उठते ही थकावट महसूस करते हैं। कुछ लोगों को चलते वक्त टांगों में कमजोरी महसूस होती है, जबकि बाज अफराद को ऐसा लगता है जैसे जिस्म में ताकत ही बाकी नहीं रही। अक्सर उसकी वजूहात में पानी की कमी, गैर मुतवाजिन ग़िज़ा, जिस्मानी सरगर्मी की कमी, बढ़ती उम्र और पट्ठों की कमजोरी शामिल होती है। आज की वीडियो में हम एक सादा सी आदत के बारे में बात करेंगे जिसे बहुत से लोग अपनी रोजमर्रा जिंदगी का हिस्सा बना रहे हैं। वो आदत है सुबह के वक्त पानी में चिया सीड्स शामिल करके पीना। अगरचे ये कोई जादुई इलाज नहीं, लेकिन एक सेहतमंद तर्ज जिंदगी के साथ ये आपकी मजमूई सेहत और तवानाई को सपोर्ट कर सकता है। सबसे पहले जानते हैं कि चिया सीड्स आखिर हैं क्या। चिया सीड्स छोटे साइज के सियाह सफेद बीज होते हैं जिन्हें ग़िज़ाइयत से भरपूर सुपरफूड समझा जाता है। उनमें फाइबर, प्रोटीन, ओमेगा 3 फैटी एसिड्स, मैग्नीशियम, कैल्शियम और मुख्तलिफ एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं जो जिस्म के लिए फायदेमंद ग़िज़ाई अज्जा फराहम करते हैं। जब चिया सीड्स को पानी में डाला जाता है तो ये पानी जज्ब करके जेली जैसी शक्ल इख्तियार कर लेते हैं। यही वजह है कि बहुत से लोग सुबह के वक्त चिया सीड्स वाला पानी पीना पसंद करते हैं, क्योंकि ये जिस्म को हाइड्रेट रखने में मदद देता है। चिया सीड्स में फाइबर की अच्छी मिकदार मौजूद होती है। फाइबर निज़ाम हाजमा को बेहतर बनाने में मदद देता है और इंसान को ज्यादा देर तक पेट भरा हुआ महसूस होता है। इस तरह गैर जरूरी खाने की ख्वाहिश कम हो सकती है। इसके अलावा चिया सीड्स में प्रोटीन भी मौजूद होता है। प्रोटीन हमारे पट्ठों के लिए एक अहम ग़िज़ाई जुज़ है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, जिस्म कुदरती तौर पर पट्ठों की मिकदार खोना शुरू कर देता है। इसीलिए प्रोटीन वाली ग़िज़ाएं रोजमर्रा खुराक का हिस्सा बनाना जरूरी होता है। चिया सीड्स में मैग्नीशियम भी पाया जाता है जो पट्ठों और असाब के मामूल के अफ़ाल के लिए अहम मदनियात में शुमार होता है। बहुत से लोग अपनी रोजाना की ग़िज़ा से मुनासिब मिकदार में मैग्नीशियम हासिल नहीं कर पाते, इसलिए मैग्नीशियम से भरपूर ग़िज़ाएं फायदेमंद साबित हो सकती है। अब बात करते हैं पानी की। अक्सर लोग पानी पीने की अहमियत को नज़रअंदाज कर देते हैं। जिस्म में पानी की कमी थकावट, कमजोरी और तवानाई की कमी का सबब बन सकती है। जब आप चिया सीड्स वाला पानी पीते हैं तो अपना सिर्फ ग़िज़ाई अज्जा हासिल करते हैं, बल्कि अपने जिस्म को हाइड्रेट भी रखते हैं। अच्छी हाइड्रेशन खून की रवानी, पट्ठों के अफ़ाल और मजमूई तवानाई को सपोर्ट करती है। यही वजह है कि माहिरीन रोजाना मुनासिब मिकदार में पानी पीने की ताकीद करते हैं। कमजोर टांगों की एक और बड़ी वजह जिस्मानी सरगर्मी की कमी है। बहुत से लोग समझते हैं कि उम्र बढ़ने के साथ कमजोरी आना लाजमी है, लेकिन हकीकत यह है कि अगर पट्ठों को इस्तेमाल ना किया जाए तो वो वक्त के साथ कमजोर होने लगते हैं। रोजाना चहल कदमी एक आसान मगर मुअस्सिर आदत है। सिर्फ 20 से 30 मिनट की वॉक भी टांगों के पट्ठों को मुतहर्रिक रखने में मदद दे सकती है। जब अच्छी ग़िज़ा और बाकायदा वर्जिश को एक साथ अपनाया जाए तो जिस्म ज्यादा फ़ाल रह सकता है। अगर आप चिया सीड्स वाला पानी आजमाना चाहते हैं तो तरीका बहुत आसान है। एक गिलास पानी में एक खाने का चम्मच चिया सीड्स शामिल करें। इसे अच्छी तरह हिलाएं और तकरीबन 20 से 30 मिनट के लिए छोड़ दें ताकि बीज पानी जज्ब कर लें। इसके बाद आप इसे पी सकते हैं। जायका बेहतर बनाने के लिए आप इसमें आधा लीमू भी शामिल कर सकते हैं। अगर आप पहली बार चिया सीड्स इस्तेमाल कर रहे हैं तो कम मिकदार से आगाज करें, क्योंकि फाइबर की मिकदार अचानक बढ़ाने से बाज़ अफराद को हाजमे से मुताल्लिक हल्की तकलीफ महसूस हो सकती है। अब एक सेहतमंद सुबह की रूटीन के बारे में बात करते हैं। सुबह बेदार होने के बाद एक गिलास पानी पिएं। इसके बाद चिया सीड्स वाला पानी इस्तेमाल करें। नाश्ते में प्रोटीन वाली ग़िज़ा शामिल करें, जैसे अंडे, दही, खुश्क मेवाजात डालें। फिर कम अज कम 20 से 30 मिनट चहल कदमी करें या हल्की वर्जिश करें। पूरे दिन में मुनासिब मिकदार में पानी पीते रहें और अपनी ग़िज़ा में फल, सब्जियां डालें, सालम अनाज और सेहतमंद चिकनाइयां शामिल करें। ज़हनी दबाव भी जिस्मानी तवानाई पर असरअंदाज होता है। मुसलसल तनाव इंसान को जिस्मानी और ज़हनी तौर पर थका सकता है, इसलिए रोजाना कुछ वक्त पुरसुकून सरगर्मियों के लिए जरूर निकालें। याद रखें, सिर्फ चिया सीड्स वाला पानी पीने से रातों रात मजेजाती तब्दीली नहीं आएगी। असल फर्क तब पड़ता है जब आप सेहतमंद ग़िज़ा, मुनासिब पानी, बाकायदा वर्जिश और अच्छी नींद को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाते हैं। अगर आपको शदीद कमजोरी, अचानक टांगों में दर्द, सूजन, सीने में दर्द या मुसलसल थकावट महसूस होती है तो डॉक्टर से मशवरा जरूर करें, क्योंकि बाज़ औक़ात ये किसी तिब्बी मसले की अलामत भी हो सकती है।
بہت سے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ آخر کچھ افراد بڑھاپے میں بھی اتنے چاق و چوبند کیسے رہتے ہیں جبکہ دوسرے لوگ جلدی تھک جاتے ہیں۔ اس کا جواب کسی ایک چیز میں نہیں بلکہ روزمرہ کی عادات میں چھپا ہوتا ہے۔ جو لوگ اپنی خوراک کا خیال رکھتے ہیں، مناسب پانی پیتے ہیں، روزانہ حرکت کرتے ہیں اور اپنے جسم کو ضروری غذائیت فراہم کرتے ہیں، وہ عموماً زیادہ فعال زندگی گزارتے ہیں۔ چیا سیڈز میں موجود اومیگا 3 فیٹی ایسڈز دل کی صحت کے لیے بھی اہم سمجھے جاتے ہیں۔ دل ہمارے جسم کا وہ عضو ہے جو ہر لمحہ خون کو پورے جسم میں پہنچاتا ہے۔ جب خون کی روانی بہتر ہو تو آکسیجن اور غذائی اجزاء پٹھوں تک مؤثر طریقے سے پہنچتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اچھی دل کی صحت کا تعلق بہتر توانائی اور جسمانی کارکردگی سے بھی جوڑا جاتا ہے۔ کیا اب جانتے ہیں کہ جسم کی کمزوری کی ایک بڑی وجہ غذائی کمی بھی ہو سکتی ہے؟ بہت سے لوگ پیٹ تو بھر لیتے ہیں لیکن ان کی غذا میں ضروری وٹامنز اور منرلز کی کمی ہوتی ہے۔ ایسی صورت میں جسم کو مناسب توانائی نہیں ملتی۔ اس لیے اپنی خوراک میں پروٹین، سبزیاں، پھل، دالیں، مچھلی، انڈے اور خشک میوہ شامل کرنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ واقعی اپنی ٹانگوں کو مضبوط بنانا چاہتے ہیں تو صرف ایک مشروب پر انحصار نہ کریں۔ روزانہ کرسی سے اٹھنے بیٹھنے کی ورزش، ہلکی واک، سیڑھیاں چڑھنا اور ٹانگوں کو متحرک رکھنے والی سرگرمیاں اپنائیں۔ جب پٹھے مسلسل استعمال ہوتے ہیں تو وہ مضبوط رہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ لمبے وقت تک بیٹھے رہنے سے گریز کریں۔ آج کل بہت سے لوگ گھنٹوں ٹی وی دیکھتے ہیں یا موبائل استعمال کرتے ہیں۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ لمبے وقت تک بیٹھے رہنے سے گریز کریں۔ آج کل بہت سے لوگ گھنٹوں ٹی وی دیکھتے ہیں یا موبائل استعمال کرتے ہیں۔ مسلسل بیٹھے رہنے سے خون کی روانی سست پڑ سکتی ہے اور ٹانگوں میں اکڑاؤ، بھاری پن محسوس ہو سکتا ہے۔ کوشش کریں کہ ہر گھنٹے بعد چند منٹ کے لیے ضرور چلیں۔ چیا سیڈز والا پانی پینے کا بہترین وقت صبح خالی پیٹ ناشتے سے کچھ دیر پہلے ہو سکتا ہے۔ اس سے جسم کو دن کے آغاز میں پانی اور غذائی اجزاء مل جاتے ہیں۔ تاہم اگر آپ کسی بیماری میں مبتلا ہیں یا کوئی دوا استعمال کر رہے ہیں تو اپنی خوراک میں بڑی تبدیلی کرنے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں۔ آخر میں یاد رکھیں کہ صحت ایک سفر ہے، کوئی شارٹ کٹ نہیں۔ آج آپ جو چھوٹے چھوٹے اچھے فیصلے کرتے ہیں وہی آنے والے سالوں میں آپ کی طاقت، توانائی اور نقل و حرکت کا فیصلہ کرتے ہیں۔ اس لیے اپنی صحت کو نظر انداز نہ کریں۔ روزانہ مناسب پانی پئیں، چیا سیڈز کو متوازن غذا کا حصہ بنائیں، واک کریں، اچھی نیند لیں اور اپنے جسم کو وہ توجہ دیں جس کا وہ حقدار ہے۔ شاید آپ کو فوری طور پر کوئی بڑا فرق محسوس نہ ہو، لیکن اگر آپ مسلسل چند ہفتوں تک صحت مند عادات اپناتے رہیں تو آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ زیادہ متحرک ہیں، کم تھکتے ہیں اور روزمرہ کے کام پہلے سے زیادہ آسان لگنے لگتے ہیں۔ یہی چھوٹے قدم ایک صحت مند اور فعال زندگی کی بنیاد بنتے ہیں۔ اگر آپ کو شدید کمزوری، اچانک ٹانگوں میں درد، سوجن، سینے میں درد یا مسلسل تھکاوٹ محسوس ہوتی ہے تو ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں، کیونکہ بعض اوقات یہ کسی طبی مسئلے کی علامت بھی ہو سکتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی اچھی عادتیں وقت کے ساتھ بڑے نتائج پیدا کر سکتی ہے۔ اس لیے کل صبح سے ایک گلاس پانی میں چیا سیڈز شامل کریں، واک کریں، متوازن غذا کھائیں اور اپنی صحت کو ترجیح دیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ کمنٹس میں بتائیں کہ آپ اپنی صبح کا آغاز کس صحت مند عادت سے کرتے ہیں۔ لیکن یہاں ایک بات بہت کم لوگ جانتے ہیں۔ کمزور ٹانگیں صرف عمر بڑھنے کی وجہ سے نہیں ہوتی، بلکہ اکثر اس کی وجہ جسم میں پانی کی کمی، غذائیت کی کمی اور جسمانی سرگرمی کی کمی بھی ہوتی ہے۔ جب جسم کو مناسب غذائی اجزاء نہیں ملتے تو پٹھے آہستہ آہستہ اپنی طاقت کھونے لگتے ہیں، جس کے نتیجے میں چلنا، سیڑھیاں چڑھنا اور روزمرہ کے کام مشکل محسوس ہونے لگتے ہیں۔ چیا سیڈز میں موجود فائبر، پروٹین اور معدنیات جسم کو غذائیت فراہم کرتے ہیں۔ خاص طور پر میگنیشیم اور پروٹین پٹھوں کے معمول کے افعال کے لیے اہم سمجھے جاتے ہیں۔ جب چیا سیڈز پانی جذب کرتے ہیں تو ایک جیل جیسی شکل بنا لیتے ہیں جو جسم کو زیادہ دیر تک ہائیڈریٹ رکھنے میں مدد کر سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ اپنی صبح کا آغاز چیا سیڈز والے پانی سے کرتے ہیں۔ اگر آپ اس مشروب کو مزید فائدہ مند بنانا چاہتے ہیں تو اس میں آدھے لیموں کا رس بھی شامل کر سکتے ہیں۔ لیموں میں موجود وٹامن سی جسم کی مجموعی صحت کو سپورٹ کرتا ہے اور پانی کو مزید تازگی بخش بنا دیتا ہے۔ کچھ لوگ اس میں تھوڑا سا شہد بھی شامل کرتے ہیں
تاکہ قدرتی توانائی حاصل ہو سکے۔ یاد رکھیں، اصل راز کسی ایک چیز میں نہیں بلکہ روزانہ کی عادات میں چھپا ہے۔ اگر آپ روزانہ 20 سے 30 منٹ واک کریں، مناسب مقدار میں پانی پئیں، پروٹین سے بھرپور غذا کھائیں اور اچھی نیند لیں تو آپ کی ٹانگیں زیادہ فعال رہ سکتی ہیں۔ وقت کے ساتھ یہ چھوٹی چھوٹی عادتیں آپ کی طاقت، توازن اور توانائی میں نمایاں فرق پیدا کر سکتی ہیں۔ تو کل صبح سے ایک سادہ سا قدم اٹھائیں۔ ایک گلاس پانی میں 1 چمچ چیا سیڈز شامل کریں، انہیں بھگونے کے بعد پی لیں اور پھر دن کا آغاز ہلکی واک سے کریں۔ شاید یہی چھوٹی سی تبدیلی آپ کو زیادہ متحرک، زیادہ پرجوش اور زیادہ مضبوط محسوس کرنے میں مدد دے۔